जा। चल नाम वापस ले ले वरना यहीं गाड़ दूंगा जिंदा। मुख्य अधिकारों की लड़ाई है, पूरी कौम की लड़ाई है, मैं पीछे नहीं हट सकता। 1971 के जंग के बाद पाकिस्तान में बड़ा उदास। समझ के कह रहे हैं, छोड़ दे सब, किसी बतौर के लिए आगे आना पड़ेगा। और जो आगे आएगा उसके अपनों का क्या? इस वक्त हिंदुस्तान की सियासत में एक फिल्म की वजह से भगदड़ मच गई है। हर सच्चाई दिखाने वाली फिल्म को बैन करने की आदत की वजह से सिखों ने नरेंद्र मोदी को सर पकड़ने पर मजबूर किया है और इस फिल्म को बैन करने के बाद सिख बिरादरी की तरफ से एक तहरीक शुरू हो गई है कि हर बंदा इस फिल्म को डाउनलोड करके एक बार ज़रूर देख ले। दिलजीत दोसांझ ने खुद मीडिया पर आकर ये कहा कि जो करना है कर लो, हम ये फिल्म हर उस शख्स तक पहुँचाएंगे जो कि पहले पॉसिबल ना होगा। जिन्हें रोकनी है और ले लो, जिन्हें पंगे लेने हैं, कोई टेंशन नहीं। इसकी वजह यह है कि ये फिल्म वो कड़वा सच दिखाती है जिसको भारत की हुकूमत दहाइयों से छुपाती आ रही है और इस वक्त नरेंद्र मोदी की हुकूमत यानी बीजेपी भी वही कर रही है। ये हिंदुस्तान की तारीख का एक ऐसा कड़वा सच है जिसको जानकर आपके होश उड़ जाएंगे और वो सच्चाई सिखों के साथ होने वाली ज़्यादतियाँ, उनकी नस्लकुशी और कत्ल गारत और इस पर पर्दा डालने की होलनाक भारतीय तारीख। इसलिए इस फिल्म की रिलीज़ होने के बाद मोदी को ये खौफ सताने लगा कि कहीं ये हकीकी कहानी देखकर सिखों की तारीख़ आज़ादी ज़ोर न पकड़े। इसलिए इस फिल्म को बैन करने की कोशिश की गई थी, लेकिन सच की ये खासियत है कि वो एक दिन ज़रूर सामने आ जाता है। इस फिल्म का नाम सतलुज है जिसके रिलीज़ होने के 24 घंटे बाद भारतीय हुकूमत ने इसे बैन किया। अब सवाल यह है कि इस फिल्म में ऐसी कौन सी खासियत है जिसने नरेंद्र मोदी की नींदें उड़ा रखी है और इस फिल्म की स्टोरी में वो कौन सा राज है जिसने पूरी हुकूमत में एक कुलबुली मचा रखी है। इन सवालों के जवाबात कुछ दहाइयों पहले की तारीख के अंदर जानकर समझने की कोशिश करते हैं जो कि सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अगर आपने ये जानना है कि भारतीय हुकूमत इस एक फ़िल्म की वजह से इतनी खौफजदा क्यों है, तो आपको इंडिया के अंदर सिखों की तारीख को समझना होगा और हम कोशिश करेंगे कि बिल्कुल शॉर्ट तरीके से हम आपको ये मामला समझा सकें। सिखों पर यह जुल्म और नाइंसाफ़ी की तारीख आज की नहीं है बल्कि 1947 में पार्टीशन के साथ ही शुरू हुई है। जब पाकिस्तान बना तो सिख रहनुमाओं ने जवाहर लाल और महात्मा गांधी के इस वादे पर भरोसा करके हिंदुस्तान में रहने का फैसला किया कि उन्हें इस मुल्क के अंदर अलग शनाख्त दी जाएगी, उनके मर्जी के हुकूक दिए जाएंगे और वो अपने फैसले करने में मुकम्मल तौर पर आज़ाद होंगी। यानी हिंदुस्तान के अंदर एक इंडिपेंडेंट रियासत जिसके अपने कानून होंगे, अपने फैसले होंगे और अपनी पार्लियामेंट होगी, लेकिन उनके तमाम बड़े फैसले जैसे डिफेंस, करेंसी, ट्रांसपोर्ट वगैरह सेंट्रल गवर्नमेंट के हवाले होंगे। लेकिन आज़ादी के फ़ौरन बाद उन्होंने तमाम किए वादों से इनकार किया और 1949 के आईन के वक्त सिख रहनुमाओं ने यहाँ तक कह दिया कि सिख बिरादरी को ग़ुलाम बनाने का प्लान किया जा रहा है। पार्टीशन के वक्त पंजाब का जो इलाका भारत में गया था, हिंदू हुकूमत उसको दबाने की कोशिश में लग गया। यहाँ तक कि 1968 में पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक पंजाब को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। पंजाब का कैपिटल चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी बनाकर सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में दे दिया गया, जो कि पार्टीशन के वक्त किए गए वादे के खिलाफ। इसके बाद 1976 के अंदर वाटर एडजस्टमेंट एंड सतलुज ब्यास लिंक प्रोजेक्ट के ज़रिए पंजाब का 70% पानी गैर ज़रूरी तौर पर हरियाणा और राजस्थान की तरफ मोड़ दी गई, जो कि गैर सिख रियासतें हैं, जिसकी वजह से पंजाब के फार्मर कम्युनिटी को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा और ये केस 1976 से लेकर आज तक अदालतों में चल रहा है। इसके बाद भारतीय सब कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 25B के अंदर सिख मजहब को हिंदुओं के मजहब के एक अलग शाख के तौर पर तस्लीम किया गया, यानी उनकी मजहबी शनाख्त को मिटाने की कोशिश की गई। इन वजूहात की वजह से 16 और 17 अक्टूबर 1973 को अनंतपुर साहिब करारदाद मंजूर की गई, जो सिख लीडर्स की तरफ से थी। इसमें सिर्फ ये डिमांड की गई थी कि पार्टीशन के वक्त जो वादे हमसे किए गए थे वो पूरे कर दिए जाए। ये कोई अलीहदगी की तारीख नहीं थी, लेकिन मुसलसल एहतजाज करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसलिए 4 अगस्त 1982 को अकाली दल नाम के धर्म युद्ध मोर्चा के नाम से एक तहरीक शुरू हुई
تو حکومت نے ان کے حقوق دینے کے بجائے ریاستی پروپیگنڈا مشینری ایکٹیو کیا اور انہوں نے ان لوگوں کو ریبیلین کہنا شروع کر دیا۔ اس پوری قوم کو اکٹھا کرنے والے سینٹ جنرل سنگھ بھنڈراوالا نے جب دیکھا کہ حکومت ان کی نہ تو بات سنتی ہے اور نہ ان کی طرف توجہ کرتی ہے تو انہوں نے ہتھیار اٹھائے اور اپنے حقوق مانگنے کے بجائے الگ ملک خالصتان کا ڈیمانڈ کیا، جس کی وجہ سے 1984 کو کانگریس گورنمنٹ نے بلو سٹار آپریشن کا حکم دیا۔ یہ آپریشن 1 جون سے 10 جون تک جاری تھا۔ ان 10 دنوں میں میڈیا بلیک آؤٹ کیا گیا، پنجاب سے غیر ملکی صحافیوں کو نکلنے کا حکم دیا، ریل اور بس سروسز بند کر دی گئی اور انہوں نے یہ مشورہ کیا کہ ہم گولڈن ٹیمپل کے اندر موجود علیحدگی پسند لوگوں کو جن کے پاس اسلحہ ہے نکالنے جا رہے ہیں۔ 5 جون کو ٹیمپل میں ہزاروں لوگ موجود تھے۔ اسی دن انڈین آرمی نے ٹیمپل میں ملٹری گاڑیاں داخل کر کے ان پر فائرنگ شروع کی، جس کے جواب میں سکھ برادری نے بھی خوب مزاحمت کی۔ اس کے بعد انڈین آرمی نے اکال تخت پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں اکال تخت اور سکھ گروؤں کی لکھی گئی اوریجنل کتابیں سب کے سب تباہ ہو گئے۔ 6 جون کو جنرل سنگھ مارا گیا اور انڈین میڈیا کے مطابق 450 لوگ اس آپریشن میں مارے گئے۔ انڈیپینڈنٹ ہیومن رائٹ کمیشن کے مطابق تقریباً 5000 لوگ مارے گئے تھے۔ اسی وجہ سے 5 ماہ بعد 31 اکتوبر 1984 کو اندرا گاندھی کے 2 وفادار سپاہی جو کہ سکھ تھے 33 گولیاں مار کر اس عورت کو مار دیا، جس کے بدلے میں تقریباً 10,000 سکھوں کو وحشیانہ طور پر قتل کر دیا گیا، جس کے بعد خالصتان کی تحریک اور بھی زور پکڑ گئی۔ اس کے بعد ستلج فلم کا اصل دور شروع ہوا، یعنی 1990 جب پنجاب کو ایک مکمل پولیس اسٹیٹ بنا دیا گیا، اوپر سے آرڈر تھا کہ ٹاڈا ایکٹ کے تحت ہر مسلح اور آزادی کی تحریک چلانے والے سکھ کو کچل دیا جائے۔ پولیس کو فری ہینڈ دیا گیا کہ صرف شک کی بنا پر کسی کو بھی اٹھا لیں، یعنی بغیر کسی عدالت، گواہ یا ثبوت کے پولیس اس کو مہینوں تک ٹارچر کر سکتی ہے اور مار بھی سکتی ہے۔ افسوس کی بات یہ تھی کہ یہ مارنے والے خود بھی پنجاب پولیس کے سکھ ہی تھے جو اپنے قوم کو اس طرح ٹارچر کر کے مار رہی تھی، یعنی سینٹرل گورنمنٹ کے ساتھ تھے۔ سکھ نوجوانوں کو صرف شک کی بنیاد پر ٹارچر سیل کے اندر لے جایا جاتا، ان کو مارتے، ناخن کھینچتے اور جب وہ مرنے کے قریب ہوتے تو ان کو کسی سنسان جگہ میں گولی مار دی جاتی۔ ان کے رشتہ داروں کو لاش تک نہیں ملتی تھی، بس اچانک ایک شخص گھر سے نکلا اور لاپتہ ہو گیا۔ زیادہ لوگوں کی لاشیں تو کبھی ملتی ہی نہیں تھی کیونکہ ان کو لاوارث کہہ کر شمشان گھاٹ کے اندر جلا دیا جاتا تھا یا پھر ستلج میں بہا دیا جاتا اور ان کا کوئی ریکارڈ تک نہیں ہوتا تھا۔ اس وقت ایک شخص کھڑا ہوا جس کا نام جسونت سنگھ کارلا، جس پر ستلج کی کہانی بیس کرتی ہے۔ یہ ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ تھا۔ اس نے ماورائے عدالت قتل کی تہہ تک جانے کی کوشش کی اور جو حقائق اس کے سامنے آئے اس نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ ان کے مطابق صرف شمشان گھاٹ کے اندر 2000 سے زیادہ نامعلوم لاشوں کو جلا کر ان کے ثبوت بھی مٹا دیے گئے۔ No, there were no illegal cremations. You see There what? weren't 2,000 illegal cremations No, no. with 2 or 3 bodies being put on a pyre No. meant for one person? No. That simply didn't. اور پوری پنجاب میں جو لاشیں ملی ہیں وہ تقریباً 25,000 ہے جن کو بالکل بے گناہ مار دیا گیا۔ جسونت سنگھ نے پوری کوشش کی لیکن ہندوستان حکومت ان کو خاموش کروانے کے لیے مسلسل دباؤ ڈالتے اور دھمکیاں دیتے رہے۔ اس وجہ سے وہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ کمیشن تک پہنچے اور تمام ثبوتوں کے ساتھ یہ معاملہ کینیڈین پارلیمنٹ کے اندر پہنچایا کہ ہندوستان کے اندر سکھوں کی نسل کشی کس طرح کی جا رہی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ پنجاب پولیس نے اس کو دھمکی دی تھی کہ خاموش ہو جاؤ ورنہ آپ کی حالت بھی باقی 25,000 لوگوں کی طرح ہوگا۔ اب کیونکہ یہ معاملہ ہیومن رائٹ کا تھا اس لیے جسونت سنگھ قانونی طور پر اس کی انویسٹیگیشن کرتے رہے، لیکن کہانی میں ٹوسٹ تب آتی ہے جب یہ مسنگ پرسنز کے انویسٹیگیشن کرنے والا جسونت سنگھ خود مس ہو جاتا ہے، جس کو سینٹرل حکومت کے دباؤ سے پنجاب پولیس غائب کر دیتی ہے اور اس کو بہت برے طریقے سے ٹارچر کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اکتوبر 1995 کو گولی مار کر اس کی لاش کو نہر کے اندر پھینک دیا جاتا ہے، جس کے کئی سال بعد ایک پولیس والے نے خود یہ سب کچھ بیان کیا۔ اس فلم ستلج میں انتہائی ڈیٹیل کے ساتھ یہ بیان کیا ہے کہ کس طرح 1990 کی دہائی میں پولیس نے سکھوں کی نسل کشی کی، تقریباً 25,000 لوگوں کو مار دیا گیا۔ مطلب اس فلم کی کہانی ٹوٹل فیکٹ پر بیس کرتی ہے، یہ بالکل سچی کہانی ہے، لیکن انڈین سینسر بورڈ نے دیکھا تو اس نے کہا کہ اس فلم کے اندر 127 کٹ لگانے پڑیں گے۔ مطلب ان کو ایک بہانہ چاہیے تھا اور اس بہانے کے فوراً بعد اس فلم کو بین کر دیا گیا۔ 3 سال قانونی لڑائی لڑنے کے بعد اس کو OTT پلیٹ فارم یعنی ZEE5 پر ریلیز کیا گیا، جہاں سے 48 گھنٹوں کے بعد ہٹا دیا گیا۔
ان سب کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ حکومت یہ نہیں چاہتی کہ سکھ عوام کو ان کے کالے کرتوتوں کا پتہ چلے، جس کی وجہ سے خالصتان تحریک دوبارہ زور پکڑے۔ اور اگر ہم تاریخ اٹھا کر حکومتوں کا مطالعہ شروع کریں تو تقریباً ہر حکومت اپنی حکومت اور اپنا رعب باقی رکھنے کے لیے عوام کو گاجر مولی کی طرح کاٹتے ہیں، اور فائدہ صرف چند لوگوں کا ہوتا ہے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔